औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 5 नामों के 5 वज़ाइफ आपके साथ शेयर करूंगा जो आपकी रोजमर्रा जिंदगी में आपको बहुत ज्यादा फायदा देंगे। दोस्तों, जब बंदा अल्लाह ताला को अल्लाह ताला के नामों से पुकारता है, अल्लाह ताला के आगे अपनी फरियाद रखता है, अपने खाली दामन को फैलाता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे अपने हाथों को उठाता है और फिर बड़ी आजिज़ी के साथ, बड़ी इंकिसारी के साथ अल्लाह ताला से मांगता है, तो अल्लाह ताला अपने उस बंदे की दुआ को जरूर सुनता है और कबूल करता है। लेकिन जो लोग कहते हैं कि हमारी तो कोई दुआ कबूल होती नहीं, तो वो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाने आली शान सुन लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे की दुआ 3 तरीके से कबूल होती है। या तो फौरन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे वो चीज अता कर देता है, या फिर उस दुआ के बदले उस पर आने वाली मुसीबत को टाल देता है, और या फिर उसकी वो दुआ आखिरत के लिए ज़हीरा कर ली जाती है जो बरोज़े क़यामत उसके काम आएंगी। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मायूस कभी भी नहीं होना चाहिए। हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगते रहना चाहिए। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, 5 अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम हैं और इनके 5 ही वज़ाइफ आपके साथ शेयर करूंगा। इसके लिए आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है ताकि आपको वज़ाइफ की अच्छी तरह समझ आ सके। दोस्तों, सबसे पहला वजीफा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफाती नाम या अजीज इस नाम का वजीफा है। इस नाम के पढ़ने से अल्लाह ताला आपको मुआशरे में इज्जत देगा। हर एक आपको मोहब्बत की निगाह से देखेगा, जैसा आप चाहोगे वैसा ही होगा। और अगर किसी बंदे से आप कोई बात मनवाना चाहते हैं तो इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह जिस बंदे से आप बात मनवाना चाहते हैं वो आपकी बात को जरूर मानेगा। अमल आपने इस तरीके से करना है कि रोजाना सुबह के वक़्त या फिर रात के वक़्त, इन दोनों औकात में से किसी भी वक़्त अव्वल आखिर दरूद पाक और दरमियान में आपने 100 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये सफाती नाम या अजीज पढ़कर जिस बंदे से आप अपनी बात मनवाना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि फला फला बंदे के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाए, तो तसव्वुर में उसके दिल और दिमाग पर आपने फूंक मार देनी है। इंशाअल्लाह चंद दिन आप ये अमल करेंगे तो आप देखेंगे कि वो बंदा आपसे मुतासिर होना शुरू हो जाएगा और उसके दिल में आपके लिए इज्जत पैदा हो जाएगी, वो आपसे बात करने के लिए तरसेगा। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस अमल को आपने मुसलसल 21 दिनों तक जरूर जारी रखना है। दूसरा अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफाती नाम या कवियो इस नाम का वजीफा है। इस नाम की बरकत से अल्लाह ताला आपके जहन को मजबूत कर देगा, आपकी याददाश्त मजबूत हो जाएगी। और ये वजीफा, ये अमल बिलखसूस आप अपने बच्चों के लिए जरूर पढ़ें। जो बच्चे लायक हैं आप उनके लिए भी ये अमल कर सकते हैं, और जो बच्चे जहनी तौर पर कमजोर हैं आप उनके लिए भी ये अमल कर सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए ये बहुत ही तीरे बहदफ और पुरतसीर वजीफा है। आपने करना यह है कि पानी का एक गिलास लेना है और पानी का गिलास लेकर आपने अव्वल आखिर दरूद पाक और दरमियान में 100 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये सफाती नाम या कवियो इस नाम को पढ़कर पानी के गिलास पर आपने दम कर देना है। अगर घर में ज्यादा बच्चे हैं तो थोड़ा थोड़ा पानी आप तमाम बच्चों को पिला दें, और अगर घर में एक ही बच्चा है या फिर आपने सिर्फ एक बच्चे के लिए इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ा है, तो वो पानी आप उस बच्चे को पिला दें। और इस अमल को भी आपने मुसलसल 21 दिनों तक जारी रखना है।
اگر بچہ ذہنی طور پر بہت ہی زیادہ کمزور ہے تو پھر آپ نے اس عمل کو مسلسل 41 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ اللہ رب العزت کے نام کا تیسرا وظیفہ وہ نام ہے یا وہاب۔ دوستو یہ عمل، یہ وظیفہ کسی بھی حاجت کو پورا کروانے کے لیے ہے۔ اگر آپ کا کوئی مقصد ہے جس میں آپ کو کامیابی نہیں مل رہی تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھیں، انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کی مشکل سے مشکل حاجت ضرور پوری ہو جائے گی، اور جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل کریں گے اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ عمل، یہ وظیفہ آپ نے رات سونے سے پہلے پڑھنا ہے۔ یہ رات کا وظیفہ ہے، نماز عشاء کے بعد آپ کسی بھی وقت یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، اس کا آپ نے تصور کر لینا ہے۔ ایک حاجت ہے تو اس کا تصور کر لیں، ایک سے زیادہ حاجتیں ہیں تو آپ تمام حاجات کا تصور کر لیں۔ اول آخر درود پاک اور درمیان میں آپ نے 313 مرتبہ اللہ رب العزت کا یہ صفاتی نام یا وہاب، اس نام کو پڑھنا ہے۔ کم از کم 313 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ جتنی آپ کی ہمت ہے، آپ اپنی ہمت کے مطابق اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے مقاصد کے لیے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ اس عمل کو بھی، اس وظیفے کو بھی آپ نے مسلسل 21 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ اگر 21 دنوں سے پہلے آپ کی حاجت، آپ کا مقصد پورا ہو جاتا ہے تو آپ اس عمل کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کا چوتھا وظیفہ، یہ وظیفہ رزق میں خیر و برکت کے لیے ہے۔ اگر آپ کے گھر میں رزق کی تنگ دستی ہے، آپ رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، یا پھر آپ بے روزگار ہیں، نوکری کی وجہ سے پریشان ہیں، تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھیں، انشاءاللہ رزق کی تنگ دستی دور ہو جائے گی۔ اور اگر آپ بے روزگار ہیں تو انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کے لیے بہترین وسیلہ پیدا کر دے گا۔ دوستو یہ عمل، یہ وظیفہ اللہ رب العزت کے صفاتی نام یا رزاق، اس نام کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا کیسے ہے کہ آپ نے ایک روٹی لینی ہے، اس روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لینے ہیں۔ جب آپ اس روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں تو ان ٹکڑوں پر آپ نے اللہ رب العزت کا یہ صفاتی نام یا رزاق، اس نام کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک تسبیح اس نام کی آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کے اول اور آخر آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھ لیں تو آپ نے روٹی کے ٹکڑوں پر دم کر دینا ہے، پھر ان روٹی کے ٹکڑوں کو آپ نے گھر کی چھت پر پھینک دینا ہے، لیکن یاد رہے کہ ٹکڑوں کو آپ نے کسی صاف جگہ پر پھینکنا ہے تاکہ رزق کی بے حرمتی نہ ہو۔ جب ان ٹکڑوں کو چرند پرند کھائیں گے تو وہ آپ کے لیے دعا کریں گے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ پر موسلا دھار بارش کی طرح برسے گی اور آپ کی رزق کی تنگ دستی چند ہی دنوں میں دور ہو جائے گی۔ دوستو اس عمل کو، اس وظیفے کو اگر آپ چاہیں تو 21 دنوں تک جاری رکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو مسلسل 41 دنوں تک آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ اور یہ وظیفہ اگر آپ صبح کے وقت کرنا چاہیں تو صبح کے وقت کر سکتے ہیں، اور اگر آپ شام کے وقت کرنا چاہیں تو شام کے وقت کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ نے شام کے وقت یہ عمل کرنا ہے تو مغرب سے پہلے کر لیں تاکہ آپ وقت کے ساتھ ان ٹکڑوں کو گھر کی چھت پر پھینک سکیں اور چرند پرند انہیں روشنی میں ہی کھا سکیں۔ اور اگر گھر کی چھت نہیں ہے تو پھر آپ کسی کھلے میدان میں وہ ٹکڑے کسی صاف جگہ پر رکھ دیں۔ اللہ رب العزت کے صفاتی نام کا 5واں وظیفہ، یہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا سلام، اس نام کا وظیفہ ہے۔ اس نام کا مطلب ہے سلامتی دینے والا۔ دوستو یہ وظیفہ، یہ عمل بالخصوص کسی بھی بیماری سے شفا کے لیے ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی مریض ہے، وہ کسی چھوٹی بیماری میں مبتلا ہے یا پھر کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہے، تو اس بیماری سے شفا کے لیے آپ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر مریض خود یہ عمل کرنا چاہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر وہ خود یہ عمل نہیں کر سکتا تو پھر گھر کا کوئی بھی فرد اس مریض کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ صبح کے وقت پانی کی ایک بوتل لے لیں اور اس پانی کی بوتل کو لے کر تنہائی میں بیٹھ جائیں اور 100 مرتبہ یعنی کہ ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام یا سلام، اس نام کی پڑھیں اور اس کے اول آخر درود پاک پڑھ کر پانی کی بوتل پر دم کر دیں۔ پھر مریض کو جب بھی پیاس لگے تو اسے پینے کے لیے وہیں پانی دیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ پانی کی بوتل میں پانی کم ہو جائے تو اس میں اور پانی ملا لیں اور روزانہ
روزانہ اسی بوتل کو اپنے سامنے رکھ کر جو طریقہ کار آپ کو بتلایا اسی طریقہ کار سے وظیفہ پڑھ کر اس پانی کی بوتل پر دم کر دیا کریں۔ مریض خود اگر یہ عمل کر سکتا ہے تو خود یہ عمل کرے، وگرنہ اس کا کوئی عزیز اس کے لیے یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتا ہے۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ تھے اللہ رب العزت کے 5 صفاتی ناموں کے 5 بہت ہی بڑے وظائف جو روزمرہ زندگی میں ہر بندے کی ضرورت ہیں۔ تو میرے وہ بھائی وہ بہنیں اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور پڑھیں جنہیں ان کی ضرورت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔